اب ہم پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے آواز دینا چاہیں گے معروف اسلامی اسکالر، نامور محقق، متعدد مارکۃ الآراء اردو اور عربی کتابوں کے مصنف ڈاکٹر عنایت اللہ اسد سبحانی صاحب کو کہ اس موقع سے ہمیں مستفید فرمائیں۔ ڈاکٹر عنایت اللہ اسد سبحانی، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ معزز حاضرین، انتہائی قیمتی اور پیارے اور حوصلہ مند نوجوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری گفتگو کا موضوع ہے قرآن علم کی شاہراہ، دی قرآن پاتھ وے آف نالج۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تعالیٰ بہت ہی خوبصورت ہے، پیکر جمال ہے اور وہ جمال کو پسند کرتا ہے۔ یہ دنیا جس میں ہم رہ رہے ہیں، یہ دنیا جس کو ہم دیکھ رہے ہیں، اوپر سے لے کے نیچے تک، زمین سے لے کے آسمان تک، اتنی زیادہ خوبصورت ہے، اتنی زیادہ خوبصورت ہے کہ اس سے آگے خوبصورتی کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس کائنات کی فطرتی خوبصورتی ہے اور رانائی ہے، بہت ہی خوبصورت دنیا۔ اس کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، انسان کو بھی اس نے بہترین ساخت پر پیدا کیا، اس سے زیادہ خوبصورت ساخت کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ انسان کو کتنا خوبصورت بنایا ہے اور اس خوبصورت سے جسم میں کتنی صلاحیتیں اس نے رکھ دی ہیں، کتنی قوتیں، کتنی توانائیاں بھر دی ہیں، اور ہر چیز کو کس مقام پر رکھا ہے، یہ صرف خدا علیم حکیم کا کام تھا۔ بہت ہی خوبصورت دنیا، اور اس دنیا کے اندر بہت ہی خوبصورت انسان، بہت ہی خوبصورت مخلوق، اور جتنے بھی جانور، جتنے بھی چرند پرند ہیں، انتہائی خوبصورت ہیں، ان کی خوبصورتی بیان نہیں کی جا سکتی۔ لیکن اس دنیا کے اندر سب سے بدترین چیز، سب سے بدنما چیز، سب سے زیادہ گھناؤنی چیز، وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ برا کردار، برا اخلاق، خدا کو فراموش کر دینا اور خدا کی بنائی ہوئی کائنات کو بگاڑنے کی کوشش کرنا، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کائنات کو بگاڑنے کی کوشش کرنا، یہ سب سے زیادہ گھناؤنا عمل ہوتا ہے، جس کو ہم جتنا بھی زیادہ اس کی مذمت کریں کم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، بر و بحر میں، خشکی و تری میں، ہر جگہ فساد ہی فساد لوگوں کی بدامالیوں کے نتیجے میں۔ ایک جگہ انسان کو فرمایا کہ انہو کان ظلوما جہولا،
یہ انسان انتہائی ظالم اور انتہائی جاہل ہے، ناسمجھ ہے، نادان ہے۔ یہ نادان انسان اپنے آپ کو فراموش کر کے اپنے رب کے مقابلے میں سر اٹھاتا ہے اور اس کی خدائی کو چیلنج کرتا ہے اور اس کی بنائی ہوئی کائنات پر وہ اپنی حکومت کا دعویٰ کرتا ہے، وہ اس پہ تصرف کرنا چاہتا ہے، منمانا تصرف کرنا چاہتا ہے اور اس کو بگاڑنا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان کی اس کمزوری کو، یہ سمجھتا تھا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہت عاقل بنایا ہے، بہت عاقل بنایا ہے، لیکن ساتھ ہی اس کے اندر نفس امارہ ہے جو اس کو برائی کی طرف لے جاتا ہے، بری خواہشات اس کے اندر پیدا کرتا ہے، برے جذبات اور برے عزائم، برے حوصلے پیدا کرتا ہے، اور یہ کشمکش برابر جاری رہتی ہے خیر اور شر کے اندر۔ اور پھر ایک تو نفس امارہ ہے اور دوسرے انسان کا جو عدو مبین ہے ابلیس نے اس بات کا ذمہ لے لیا ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرے گا، انسانوں کو خدا سے دور کرے گا، انسانوں کو شکر کے راستے سے ہٹا کر کے ناشکری کے راستے پر لگا دے گا۔ یہ اس نے ذمہ لیا ہے اور اس نے ساری انسانیت کو چیلنج کیا ہے، جس اللہ تعالیٰ نے بار بار انسانوں کو آگاہ کیا، خبردار کیا ہے کہ وہ اس عدو مبین سے، اس کھلے ہوئے دشمن سے ہوشیار رہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھا ایک عرصے تک، اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے ان کو جنت میں رکھا، جنت میں رکھ کر کے انہیں ابلیس کی دشمنی کا عملی تجربہ کرایا، ابلیس نے بار بار کوشش کی کہ انہیں اس شجر معصیت سے قریب کر دے یا اس شجر معصیت کا پھل چکھنے پر آمادہ کر دے، جس سے کہ اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ شروع میں حضرت آدم علیہ السلام انکار کرتے رہے، لیکن اس نے قسمیں کھا کھا کر کے ان کو یہ یقین دہانی کی کہ میں آپ کا بہت ہی مخلص ہوں، بہت ہی خیرخواہ ہوں۔ وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین، قاسمہما مطلب بار بار قسمیں، روز روز آ کر کے قسمیں کھائے کہ میری بات سن لو، اس شجر سے تم کو اس لیے خالی منع کیا گیا ہے کہیں تم فرشتہ نہ ہو جاؤ یا کہیں تمہیں ابدی حیات نہ حاصل ہو جائے۔ ما نہاکما ربکما عن ہذہ الشجرۃ الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین۔ بہرحال بار بار وہ کوشش کرتا رہا اور ایک دن وہ اس کوشش میں کامیاب ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس کے چکمے میں آ گئے اور انہوں نے اس درخت کا پھل چکھ لیا۔ اس درخت کا پھل چکھنا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جو عزت اور عظمت کا لباس پہنایا گیا تھا وہ لباس اتر گیا اور وہ برہنہ ہو گئے، اور اس وقت انہوں نے احساس کیا، اپنے رب کو پکارا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ خدایا ہم نے غلطی کی ہے، اپنے اوپر ظلم کیا ہے، اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا تو ہم بہت ہی نامراد ہوں گے، بہت ہی خسارے میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، اور یہ کہا کہ جاؤ اب تم دنیا میں جاؤ، لیکن یہ سمجھ لو کہ یہ شیطان تمہارا عدو مبین ہے، کبھی بھی اس کی باتوں مت آنا اور کبھی بھی اس سے دھوکہ مت کھانا۔ اس عملی تجربے کے بعد، جنت میں رکھ کر کے شیطان کی دشمنی کا عملی تجربہ کرانے کے بعد، انسان کو اس دنیا میں بھیجا گیا۔ اس دنیا میں بھیجنے کے بعد، بھیجتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ دیکھو ہم برابر تمہاری ہدایت کے لیے، تمہاری رہنمائی کے لیے اپنے نبی اور رسول بھیجیں گے، اپنے پاس سے کتابیں بھیجیں گے، ہدایت نامہ بھیجیں گے، جو اس ہدایت نامے پر عمل کرے گا وہ کامیاب ہوگا۔ اما یاتینکم منی ہدن فمن اتبع ہدائے فلا یضل ولا یشقی۔ اگر میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آتی ہے تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ وہ گمراہ ہوگا نہ وہ بدبختی کا سامنا کرے گا، اور جو میری ہدایت سے منہ موڑے گا وہ گھٹ گھٹ کے زندگی گزارے گا، اور قیامت میں ہم اسے اٹھائیں گے اس حال میں کہ وہ اندھا ہوگا، وہ کہے گا میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، دنیا میں تو میں آنکھوں والا تھا۔ وہ فرمائے گا اسی طرح تیرے پاس میری آیتیں آئی تھیں تو تو نے انہیں نظر انداز کیا تھا، آج تجھے بھی اسی طرح نظر انداز کیا جائے گا۔
ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں ہم اسے جو حدود سے تجاوز کرتا ہے اور اپنے رب کی آیات پر ایمان نہیں لاتا، اور آخرت کا عذاب تو بڑا ہی سخت اور ہمیشہ رہنے والا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ اپنے رسول بھیجتا رہے گا، اپنی ہدایت بھیجتا رہے گا، اپنی کتاب بھیجتا رہے گا۔ اسی وعدے کے تحت اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اپنے انبیاء بھیجے، ہر دور میں اپنے رسول بھیجے، ہر دور میں اپنی کتابیں نازل کیں۔ وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِير، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ کوئی بھی انسانی گروہ ایسا نہیں ہے جہاں کی ان کو جگانے والا، ان کو ہوشیار کرنے والا، اللہ تعالیٰ کے غضب سے ہوشیار کرنے والا نہ آیا ہو۔ ہر دور میں اور ہر جگہ، ہر انسانی آبادی میں اللہ کے رسول آتے رہے۔ ان رسولوں کا کام یہ تھا کہ وہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ سے جوڑے رکھیں، اللہ تعالیٰ سے جوڑے رکھیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے انہیں محروم نہ ہونے دیں، یہ ان کا کام ہوتا تھا۔ یہ جو کتابیں آتی تھیں قرآن، یہ انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ جو کتابیں آتی تھیں، یہ کتابیں دراصل علم کی روشنی لے کر کے آتی تھیں۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہت عقل دی ہے، لیکن یہ عقل ایک محدود دائرے کے اندر کام کرتی ہے۔ اس عقل کے ذریعے سے انسان اس دنیا میں اپنے رہنے سہنے کا انتظام کر سکتا ہے، اس عقل کے ذریعے سے انسان اپنے چلنے چگنے اور کھانے پینے کا بندوبست کر سکتا ہے، اس عقل کے ذریعے سے انسان مچھلیوں کی طرح پانی میں تیر سکتا ہے، چڑیوں کی طرح سے ہواؤں میں پرواز کر سکتا ہے، یہ سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن اس عقل کے ذریعے سے انسان شیطان کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، اس عقل کے ذریعے سے انسان اپنے نفس امارہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ اس عقل جہالت کی تاریکیوں میں تھی، قرآن پاک کے ذریعے سے روشنی پھیلی، قرآن پاک کے ذریعے سے انسانیت پھیلی، انسانیت نے اپنی عظمت کو سمجھا، قرآن پاک کے ذریعے سے انسان انسان ہوئے، ورنہ اس سے پہلے لوگ ان کو ظلم کے شکنجوں میں کسے ہوئے تھے اور وہ چند فیملیوں کی غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ قرآن پاک نے آ کر کے ان کو آزادی عطا کی، قرآن پاک نے آ کر کے ان کو علم کی روشنی عطا کی، قرآن پاک نے آ کر کے ان کو عزت اور آزادی عطا کی، اور انسان کو یاد دلایا کہ انسان اس زمین پر اللہ کا خلیفہ ہے، انسان اس زمین پر اللہ کا خلیفہ ہے۔ اس دنیا میں جو سب سے پہلا انسان آیا حضرت آدم علیہ السلام، وہ اللہ کے نبی بھی تھے اور اللہ کے خلیفہ بھی تھے، اور یہی کہہ کر کے ان کو پیدا کیا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ اس کے بعد پھر حضرت داؤد علیہ السلام کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، اے داؤد ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے۔ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق، اے داؤد ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے تو تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو حق کے ساتھ، اور خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا کہ وہ تمہیں اللہ کے راستے سے دور کر دے۔ یہ اللہ کے دو نبیوں کی مثال ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ جتنے انبیاء کرام علیہ السلام آئے وہ سب اللہ کے خلیفہ تھے، اور ان انبیاء کرام علیہ السلام کے جتنے سچے پیرو تھے وہ سب اللہ کے خلیفہ تھے۔ اللہ کی خلافت ہمیشہ صالحین کے لیے ہوتی ہے، یہ زرنی تاج ہمیشہ انبیاء کرام اور صالحین امت کے سروں پر رکھا گیا ہے۔ یہ خلافت کا کام بہت زبردست علم چاہتا ہے، بہت زبردست روشنی چاہتا ہے۔ اس روشنی کا انتظام اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے ذریعے سے کیا۔ قرآن پاک چونکہ زمین پر بسنے والی تمام اقوام کے لیے آیا ہے اور رہتی دنیا تک کے لیے آیا ہے، اس لیے وہ علم کا آفتاب اور علم کا بحر بیکراں بن کر آیا ہے۔ اس کے علوم کی کوئی تھا نہیں ہے، اس میں شرعی علوم کے بھی خزانے ہیں اور عصری اور سماجی علوم کے بھی رہنما اصول موجود ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول تمام صحیح حدیثیں، شریعت کے تمام رہنما اصول، اسلامی فقہ و قانون کے تمام بنیادی مسائل، اور شریعت سے تعلق رکھنے والے دیگر تمام علوم کا ماخذ اساسی یہی قرآن پاک ہے۔ یہ قرآن پاک یہ بھی بتاتا ہے کہ اپنے رب کو کیسے خوش کیا جائے۔
قوموں کے عروج و زوال کے اسباب کیا ہوتے ہیں، قوموں کی ترقی کے کیا اصول ہوتے ہیں، یہ بے شمار مسائل جو انسان کی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، یہ سارے مسائل قرآن پاک میں بیان کیے گئے ہیں۔ قرآن پاک علم کا خزانہ ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اسی حیثیت سے اس کتاب کو لیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے، قرآن پاک کے حامل بن جاؤ، علم کے رواں سوتے بن جاؤ۔ حضرت علی فرمایا کرتے تھے، علوم کے سوتے بن جاؤ، رات کے چراغ بن جاؤ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرمایا کرتے تھے، تم علم کے رواں چشمے بن جاؤ، ہدایت کے قمقمے بن جاؤ۔ صحابہ کرام نے قرآن پاک کی اس عظمت کو پہچانا اور اسے اپنے دل و دماغ میں بسایا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ سچ مچ علم کا چشمے رواں بن گئے، وہ ہدایت کا روشن فانوس بن گئے، وہ بیابان کی شب تاریخ میں قندیل روحبانی بن گئے۔ کتنی ہی بار دیکھنے والوں نے دیکھا کہ حضرت علی بن ابی طالب اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر نہایت حسرت سے فرما رہے ہیں، ہا ان ہا ہنا لعلما جما لو وجدت له حملا، سنو سنو یہاں علم کا بڑا خزانہ ہے، کاش مجھے ایسے لوگ مل جاتے جو اس امانت کو اٹھا سکتے۔ یہ وسیع و عریض سلطنت جو مسلمانوں نے قائم کی، اس سلطنت کے تمام معاملات قرآن پاک ہی کے ذریعے سے حل ہوتے رہے۔ مسلمانوں کے ہاتھوں میں کوئی کتاب نہیں تھی قرآن پاک کے علاوہ، اسی قرآن پاک کے ذریعے سے انہوں نے ایک عالمی حکومت قائم کی اور عالمی اسٹیٹ چلائی اور اس کے سارے نظم و نسق کیے، اور ایسی حکومت اور ایسی خلافت انہوں نے قائم کی کہ لوگوں کو عزت ملی، آزادی ملی، عظمت ملی، اور لوگوں کو ایسا محسوس ہوا کہ اس زمین پر جنت اتر آئی ہے، جنت کا لطف، جنت کی بے غمی، جنت کی خوشیاں ان کو اس زمین پر ملنے لگی۔ یہ سب قرآن پاک کی برکت تھی۔ انسانوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ما اوتی تم من العلم الا قلیلا، تمہیں بہت ہی تھوڑا سا علم دیا گیا ہے۔ لیکن یہ قرآن پاک آیا ہے، اس قرآن پاک نے انسانیت کے ہاتھوں میں علوم کی کنجیاں رکھ دیں، علوم کی شاہ کلید رکھ دی، علوم کے خزانے رکھ دیے۔ ما اوتی تم من العلم الا قلیلا کی جو کیفیت تھی وہ کیفیت ختم ہو گئی، انسان کو علوم سے مالا مال کر دیا۔ علوم میں قرآن پاک کے نزدیک یا اسلامی نقطۂ نظر سے علوم میں خالی شرعی علوم نہیں آتے ہیں، بلکہ تمام علوم، تمام کائناتی علوم، تمام انسانی علوم، وہ سارے علوم جو انسان کی زندگی سے، انسان کے مسائل سے تعلق رکھتے ہیں، ان سارے علوم کو مسلمانوں نے اپنایا اسی قرآن پاک کی بدولت، اور انہوں نے ان علوم کو فروغ دیا۔ آپ کو سن کر تعجب ہوگا کہ سائنس اور ٹیکنالوجی جس پر کہ یہ دنیا ناز کرتی ہے، یہ مسلمانوں کی دی ہوئی چیز ہے۔ مسلمانوں سے پہلے ارسطو اور افلاطون کے زمانے میں یونان نے خالی کچھ نظریات پیش کیے تھے، کچھ فارمولے پیش کیے تھے، لیکن ان فارمولوں کو، ان نظریات کو تجربات کی روشنی میں وہ نہیں لائے تھے، تجربہ گاہوں میں وہ نہیں لے کر کے آئے تھے۔ یہ مسلمانوں کا پہلا کام ہے کہ انہوں نے تجربہ گاہیں قائم کی اور ایک ایک چیز کا انہوں نے تجربہ کیا، جو سائنس کا اصل وہ ہے، وہ کر کے انہوں نے دکھایا۔ انہوں نے سائنسی علوم میں غیر معمولی ترقی کی اور غیر معمولی اضافے کیے۔ آج سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں تباہ کن ہتھیاروں کی ریس چل رہی ہے۔ آج دنیا کی دولت کا بڑا حصہ تباہ کن ہتھیاروں برباد ہو رہا ہے، جبکہ دنیا میں بے شمار انسان بھوکوں مر رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس اپنی ضرورتیں پوری کرنے اور بیماریوں کا علاج کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے ہیں۔ یہ چند باتیں تھیں جو اس موقع سے عرض کی گئیں۔ بہرحال چلتے چلتے میں یہ عرض کر دوں کہ قرآن پاک بہت ہی خوبصورت کتاب ہے، جس طرح سے اس کائنات کی ہر چیز بہت خوبصورت ہے، اور جن لوگوں کو قرآن پاک کا لطف مل جاتا ہے، اس کی لذت مل جاتی ہے، حقیقت یہ ہے کہ کوئی چیز ان کی نظر میں جچتی نہیں ہے، اور وہ بڑی مشکل سے دوسری چیزوں کے لیے وقت نکال پاتے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے بارے میں آتا ہے کہ وہ رات رات بھر قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے۔ لیسو سوا من اہل الکتاب امۃ قائمۃ یتلون آیات اللہ آناء اللیل وہم یسجدون، یہ جو رات رات بھر جو قیام کرتے تھے قرآن پاک کے ساتھ وہ گزارتے تھے اپنے شب و روز، یہ اس کی بہت ہی خوبصورتی اور بہت ہی لذت
انتہائی لذیذ چیز، سے اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم قرآن پاک کی عظمت کو سمجھیں اور قرآن پاک کو یہ سمجھیں کہ خالی وہ چند دینی معلومات دینے کے لیے نہیں آیا ہے، بلکہ حقیقت میں اس کائنات، اس دنیا میں خلافت کا جو عظیم بار ڈالا گیا ہے صالحین پر، خلیفہ ہمیشہ صالحین ہوا کرتے ہیں، یہ جو گمراہ لوگ یا ظالم اور شیطان لوگ ہوتے ہیں یہ ان کا خلافت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، یہ مسلمانوں کا کام تھا کہ قرآن پاک کو ہاتھ میں لے کر کے قرآن پاک کی روشنی میں اپنی سیرت کی تعمیر کر کے اور اپنے ذہنی افق کو بلند کر کے وہ اس دنیا میں خلافت کی ذمہ داریاں ادا کرتے، لیکن اس وقت کیفیت یہ ہے کہ وہ امت جس کے پاس دنیا کی سب سے بڑا علمی خزانہ موجود ہے وہ امت انتہائی پستی میں ہے اور وہ علمی پسماندگی کی انتہا پر ہے، یہ بہت ہی عبرت کا مقام ہے، ہمیں ہوش میں آنا چاہیے اور قرآن پاک کی عظمت کو سمجھنا چاہیے اور قرآن پاک سے اپنی قسمت کو بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ قل قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم اجمعین واستغفروا انہ هو الغفور الرحیم۔ بہت بہت شکریہ مولانا۔